تو میں جب اپنے اللہ کے پاس جاؤں گا میں اسے ایک چیز سننا چاہتا ہوں میں صرف اسے ایک چیز سننا چاہتا ہوں کہ میرا اللہ مجھے یہ کہے کہ شاباش عمران سنیں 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 کہ تم نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھا دیا